बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आप देख रहे हैं सेहत और तंदुरुस्ती। ये प्रोग्राम आप मंगल की शाम 6:30 बजे से 7:30 बजे तक लाइव देखते हैं। आप इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं एक लाइव कॉल के ज़रिए। आपका कोई भी तिब्बी मसला है, किसी बीमारी के हवाले से आप जानना चाह रहे हैं या किसी मेडिसिन के हवाले से पूछना है, आप होम्योपैथी के हवाले से, तो आप प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप नंबर्स भी मौजूद होते हैं, मैं आपके साथ शेयर भी करती हूँ, स्क्रीन पे भी चल रहे होते हैं। तो कोशिश किया करें कि पहले नंबर्स जो हैं वो सेव कर लिया करें, ताकि जब आप बात कर रहे होते हैं, अक्सर सिग्नल प्रॉब्लम होता है या बात मुकम्मल नहीं हो पा रही होती, तो बात अधूरी रह जाए, तो आप व्हाट्सएप नंबर का इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर कुछ ऐसी बीमारियां भी होती हैं जिनको आप लाइव प्रोग्राम में डिस्कस नहीं कर सकते, तो उसके लिए भी बहुत इजी हो जाता है कि आप व्हाट्सएप नंबर्स का इस्तेमाल करें। तो व्हाट्सएप नंबर जो है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, स्क्रीन पे भी चल रहे हैं, 0300 911 6681। एक और व्हाट्सएप नंबर है, वो भी आप नोट कर लीजिए, 0300 333 9378। और लाइव कॉल करने के लिए 051 410 2357 पे आप कॉल करेंगे। तो बिल्कुल जी, प्रोग्राम आगे बढ़ाते हैं और इस प्रोग्राम में हम छोटी से छोटी बीमारियों से लेके बड़ी से बड़ी बीमारी पे बात करते हैं। हमारी कोशिश होती है कि इन बीमारियों के हवाले से आपकी मालूमात हों, ताकि अगर खुदा न ख्वास्ता कुछ ऐसी लमात आप में ज़ाहिर होती हैं तो आप फ़ौरन जो है डॉक्टर से रुजू कर सकें। और जहाँ तरीका इलाज की बात आती है, तो होम्योपैथी मेडिसिन के हवाले से, इलाज के हवाले से हम बात करते हैं कि बिल्कुल सेफ़ है, ह्यूमन टेस्टेड मेडिसिन है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। तो बिल्कुल जी, हमारा प्रोग्राम करने का मकसद भी यही है कि थोड़ी बहुत आपको अवेयरनेस हो होम्योपैथी मेडिसिन के हवाले से, तरीका इलाज के हवाले से। तो बिल्कुल जी, मुकम्मल आगाही के लिए आपसे मुलाकात होती है इस प्रोग्राम में हमेशा की तरह डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा साहब से। आज भी वो मौजूद हैं, तो उन्हें प्रोग्राम में शामिल करेंगे। फिर हम मज़ीद कुछ सवालात, तिब्बी जो बीमारियां हैं उसके बारे में हम उनसे सवालात भी करेंगे। तो हमारे साथ मौजूद हैं जी डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं डॉक्टर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? जी बहुत अच्छी। और ईद आप गुजार के आए हैं, जी बिल्कुल। ज़ाहिर सी बात है काफ़ी बीच में टाइम गुजर चुका है जी जी। और मरीज़ों का रश भी होता है, लेकिन आप टाइम निकाल के आते हैं प्रोग्राम के लिए, तो ये बड़ी अच्छी बात है कि हमारे जो व्यूअर्स हैं, प्रोग्राम देखने वाले हैं, उनका फ़ायदा हो जाता है। बिल्कुल, पिछले लास्ट प्रोग्राम में आपने कहा था कि गोश्त कम खाइएगा। तो बिल्कुल एहतियात भी जी लाजमी बिल्कुल। होती है, ज़ाहिर सी तो बात है। आपने खुद गोश्त खाया? बिल्कुल खाया है, खूब लेकिन खाया? मैं ज़्यादा गोश्त खोर नहीं हूँ, सब्ज़ी खोर हूँ। तो लेकिन सेहत देख के तो लगता होगा कि मैं बहुत ज़्यादा गोश्त खाती हूँ, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। सब्ज़ियों का इस्तेमाल मैं भी करती हूँ, ज़ाहिर सी बात है। जो बात हम प्रोग्राम्स में बैठ के कर रहे होते हैं, तो वो सिर्फ हमारे देखने सुनने वालों के लिए नहीं होती, बल्कि हम खुद भी उस पर अमल करते हैं। बिल्कुल तो बिल्कुल। ये जो हैं चीज़ें, ज़ाहिर सी बात है, अच्छी सेहत की जहाँ पे बात आती है तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना बिल्कुल, चाहिए। इससे पहले आपने बात की होम्योपैथिक मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट्स के हवाले से ना, तो कुछ अर्सा पहले तो सिर्फ होम्योपैथिक डॉक्टर ही यही क्लेम किया करता था कि होम्योपैथिक मेडिसिन के कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। लेकिन कुछ अर्सा पहले जो दुनिया का सबसे बड़ा इदारा है इंसाफ का, जी। उसमें एक केस चला होम्योपैथी के हवाले से, और अदालत ने बाकायदा इस पे ऑर्डर जारी किया कि होम्योपैथिक मेडिसिन के कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है और इनको खुली प्रैक्टिस करने दी जाए। अच्छा, जी देखिए ना, देखिए मैंने जो बात की, मैंने इसीलिए कहा ना कि जो बात करते हैं हम, उसमें दम होता है जी। खैर जी, हम बात करते हैं बीमारियों के हवाले से, साथ छोटी मोटी गपशप भी होती है। डॉक्टर साहब माशाल्लाह से खुश मिजाज हैं और अक्सर औक़ात इनकी जो बातें हैं बड़ी इंटरेस्टिंग होती हैं। तो खैर, हम आएंगे अपने टॉपिक की तरफ। जिस तरह मानसून चल रहा है जी, सावन का महीना है जी। और पहले भी प्रोग्राम में हम बता चुके हैं कि जी सफाई का जो है ख्याल रखना चाहिए, लेकिन बाज़ औक़ात फिर भी गफलत हो जाती है, लापरवाही हो जाती है, क्योंकि ये मौसम जैसे ही आता है तो डॉक्टर साहब हम देखते हैं बड़ों में, बच्चों में डायरिया जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। हाँ जी आजकल बिल्कुल। हर दूसरा बंदा हैज़े का शिकार है। जी कई लोग जो शिकायत कर रहे होते हैं जी, खट्टी डकारें आ रही हैं, मैदे में तकलीफ़ हो रही है। थोड़ा सा हम इस पे भी बात करेंगे कि क्या एहतियात करनी चाहिए इस मौसम में, और अगर आप ऐसी किसी बीमारी में मुब्तला हैं
تو پھر میڈیسن کون سی استعمال کرنی ہے؟ تو سب سے پہلے ہم تھوڑا سا اس پہ بات کر لیتے ہیں کہ مونسون میں ظاہر سی بات ہے جو غذائیں ہم استعمال کرتے ہیں ان میں احتیاط کیا کرنی ہے، کس طرح ہم ان بیماریوں سے بچ سکتے ہیں؟ دیکھیے سب سے پہلے چیز جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ مونسون میں ہوا میں نمی کی مقدار جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، ہیومیڈیٹی زیادہ ہو جاتی ہے۔ جب ہیومیڈیٹی زیادہ ہو جاتی ہے اور ٹمپریچر بھی آئیڈیل ہو 30-35 کے درمیان ہو تو یہ ایک ایسا انوائرمنٹ مہیا کرتا ہے بیکٹیریاز کو کہ وہ اچھی طریقے سے نشو و نما پائے، ٹھیک ہے۔ تو اگر خوراک بغیر کسی ڈھکن کے پڑا ہوگا تھوڑی دیر کے لیے تو اس میں بیکٹیریاز جو ہے فوراً گروتھ کرنا شروع کرے، ایون اگر پانی بھی ڈھکا ہوا نہیں ہے، اس کے اوپر کوئی کور نہیں ہے تو اس میں بیکٹیریاز کا گروتھ کرنا وہ بڑا عام ہے اس موسم میں۔ تو یہ بیکٹیریاز جب ہمارے پیٹ کے اندر جاتا ہے تو یہ اس قسم کے امراض، ڈائریا، وومٹ اور فوڈ پوائزننگ ایون یہ کاز کرتا ہے۔ اور زیادہ تر معذرت کے ساتھ آپ کی بات یہاں پہ تھوڑا سا روکوں گی کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ کافی سارے لوگوں کو عادت ہوتی ہے باہر کے کھانے کھانے کی، جو ہم دیکھیں اسٹریٹ فوڈ جو ہوتے ہیں وہاں پہ تو صفائی کا کوئی نظام ہی نہیں ہوتا، تو اوائڈ کرنا چاہیے، مطلب ایسے بھی کرنا چاہیے لیکن اس موسم میں خاص طور پہ بالکل اوائڈ کرنا چاہیے، یا اگر آپ بہت زیادہ شوقین ہیں باہر کے کھانوں کے کھائیں، بالکل کھائیں، تھوڑا بہت کھا لینا چاہیے، لیکن ان کے ہائیجین کو آپ دیکھیں، کیا وہ آپ کی صحت کا خیال رکھ رہے ہیں، کیا وہ جو برتن استعمال کر رہے ہیں یا وہ جو بھی چیزیں استعمال کیا اس میں صفائی کا جو معیار ہے انہوں نے برقرار رکھا ہوا ہے یا نہیں، یہ چیزیں اگر آپ دیکھ کے پھر کھائیں تو میرے خیال سے زیادہ بہتر ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب یہ جو ڈائریا ہے، ہیضہ ہے، اس میں کیا احتیاط کیا کرنی ہے لوگوں کو، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں بچوں میں بھی یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے، بڑے تو اس میں مبتلا ہیں ہی لیکن زیادہ تر بچے جو ہے اس میں چونکہ ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے، نمکیات کی کمی بڑی پیش آ جاتی ہے، تو اس میں سب سے پہلے تو نمکیات پورے کر لینے چاہیے، ٹھیک ہے، نمکول وغیرہ پی لینا چاہیے۔ اس کے علاوہ دوائی کا استعمال جو ہے وہ بھی لازم ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ پرو بایوٹک والی خوراک کے لیں جیسے کہ دہی ہو گیا، ٹھیک ہے، اگر آپ دہی لیں گے، ابلے ہوئے چاول اس کے اوپر دہی ڈال کے کھائیں گے تو یہ بھی آپ کے معدے کو اور آپ کے آنتوں کو صاف کر دیتا ہے بیکٹیریا سے۔ اس کے علاوہ دوائی ہماری ہومیوپیتھی کی اگر بات کی جائے، ہم ایسی کنڈیشن میں نقص و میکا 200 میں اگر ایک ڈوز دے دیں تو ایک ڈوز ہی کافی ہوتا ہے مریض کے ہیضے کو ختم کرنے کے لیے۔ نقص و میکا یہ بچوں اور بڑوں دونوں بالکل سب استعمال کر سکتے ہیں، ہائی پوٹنسی میں 200 پوٹنسی میں یہ مؤثر ہے ایسی کیفیت۔ صحیح، بالکل جی، نقص و میکا جو ہے وہ آپ نے استعمال کرنی ہے اگر ہیضے کا آپ شکار ہیں۔ تو ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون بات کر رہی ہیں؟ میں شاہین بات کر رہی ہوں اسلام آباد سے۔ جی کیا میں اپنے بھائی کے سلسلے میں بات کرنا چاہتی ہوں، ان کو شٹی کا پین ہے اور اس کے ساتھ ان کو جو ہے وہ مطلب چکر بھی آ رہے ہیں، مطلب یہ کہ جو وقفے سے چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں، دوسرے ان کا پاؤں میں سویلنگ بھی ہو جاتی ہے۔ اور ان کو کون سے پاؤں میں سیاٹیکا ہے، لیفٹ یا رائٹ؟ یہ مجھے ایکچولی نہیں پتا، کیونکہ وہ یہاں ہوتے نہیں ہیں، وہ باہر ہوتے ہیں تو جی لیفٹ ٹانگ میں ہے یا رائٹ میں؟ مجھے ایکزیکٹ نہیں پتا کہ کون سے میں، لیکن شٹی کا پین ہے اور مطلب یہ کہ چلنے میں کافی ان کو پریشانی ہے۔ اس کے علاوہ ان کو درمیان میں جب وہ اس کا مطلب وہ چیک اپ وغیرہ کروا رہے تھے تو ان کو جو ہے ساتھ میں کرونا بھی ہو گیا تھا، ہاسپٹل مطلب جاتے تھے تو ان کو کرونا ہو گیا تھا۔ اس کے علاوہ ان کو جو ہے وہ مطلب جو ہے وہ چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، مطلب یہ کہ جو ہے کبھی ان کو بہت زیادہ نیند بھی آنے لگتی ہے، اب کبھی بلڈ پریشر سوتے میں زیادہ ہو جاتا ہے، اس طرح کے مسائل چل رہے ہیں ان کے۔ صحیح ہے، پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یہ شاید شٹی کا ہی مطلب شٹی کا ہی نرو کی وجہ، نرو کا کوئی مسئلہ ہے۔ کون سے لیفٹ یا رائٹ میں ہے؟ پتہ کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے کہ لیفٹ سائڈ پہ ہے یا رائٹ سائڈ پہ ہے، اگر آپ یہ پتہ کر دیں تو پھر آپ کو ڈاکٹر صاحب تفصیلاً جو ہے بتا سکتے ہیں۔ وہ آپ کی کال نہیں ملتی ہے نا، کال نہیں ملتی ہے، اور مطلب یہ کہ جو ہے میں نے آپ واٹس ایپ نمبر جو اسکرین پہ چل رہے ہیں آپ اس پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ نے اسلام آباد سے کال کی ہے تو آپ وزٹ بھی کر سکتے ہیں، ڈاکٹر صاحب کا کلینک ہے کراچی کمپنی G9 مرکز پیراگون سینٹر میں۔ ٹھیک ہے جی بہت شکریہ کال کے لیے۔
لیکن ان کا کہنا یہ تھا کہ نرو کا مسئلہ ہے اور ساتھ میں ان کو شیٹیکا پین ہے، پاؤں میں جو ہے وہ سوجن ہو جاتی ہے اور چکر آتے ہیں۔ ٹھیک ہے، کمپلیکیشنز جو انہوں نے بتائے ہیں کافی زیادہ، پیروں میں سویلنگ کا ہونا جو ہے یہ کوئی زیادہ اچھی بات نہیں ہے، اس کو سیریسلی لینا چاہیے اور اس کی وجہ معلوم کرنی چاہیے کہ آیا پیروں کی سویلنگ کس وجہ سے ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اکثر پیروں کے سویلنگ کے پیچھے کوئی سیریس کاز جو ہے وہ موجود ہوتی ہے، جیسے کہ دل کا مسئلہ ہو گیا، جیسے کہ لنگز کا مسئلہ ہو گیا، یا ایون کڈنی فیلئر بھی جو ہے اس کی بھی سمٹمز میں آتا ہے کہ آپ کے پیروں میں سویلنگ آ جاتی ہے۔ تو اگر ایک پاؤں میں ہو تو پھر بھی اگر ایک پاؤں میں ہے پھر ڈی وی ٹی کی بات آ جاتی ہے، ڈیپ وین تھرمبوسس کی، جو شریانیں ہیں خون کی، ان میں بعض اوقات کلاٹ جم جاتا ہے اور ان میں خون کی روانی متاثر ہو جاتی ہے، تو ایک پاؤں میں یا دوسرے پاؤں میں سویلنگ آ جاتی ہے۔ شیاٹیکا کی انہوں نے بات کی، شیاٹیکا کی ہماری ہومیوپیتھی میں موڈیلٹیز کے تحت اگر دوائی تجویز کی جائے تو مریض کو شفا میسر ہو جاتی ہے۔ اگر ان کو لیفٹ پاؤں میں شیاٹک نرو میں پین ہو رہا ہے تو پھر تو کولوسنتھ 200 میں استعمال کرنی چاہیے۔ کولوسنتھ اگر لیفٹ میں ہے، جی، اگر لیفٹ میں نہیں، بجائے ان کو رائٹ میں ارکن نساء یعنی شیاٹیکا کی تکلیف ہو رہی ہے تو پھر میگنیشیا فاز 6x میں استعمال کرنا چاہیے، انشاءاللہ ان کی تکلیف جو ہے وہ بہتر ہو جائے گی۔ تشخیص ان کو کروانا چاہیے، اگر اتنے زیادہ مسائل ہیں تو ڈاکٹر کے پاس جانا لازم ہے، لازمی ہے، بالکل جی۔ بعض اوقات ہم یہی دیکھتے ہیں کہ پین کے ساتھ، درد کے ساتھ آپ اتنا ٹائم گزار دیتے ہیں، اس کے پیچھے وجہ کیا ہوتی ہے؟ کچھ سیریس بیماریاں بھی ایسی ہوتی ہیں کہ جو لاحق ہو جاتی ہیں، اس کی آہستہ آہستہ علامات ظاہر ہوتی ہیں، تو ضروری ہے کہ آپ اپنا مکمل چیک اپ کروائیں، ڈائگنوز ہو جائے تو پھر آپ جو ہے میڈیسن کی طرف آئیں۔ تو خیر جی، ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، جی کون بات کر رہی ہیں؟ میں سریا بھی بات کر رہی ہوں یونیورسٹی واک اینڈ سے۔ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرے چھوٹے پیشاب میں جب میں پیشاب کرتی ہوں تو اس میں جاگ سا بن جاتا ہے۔ ٹھیک تو ہے جی، کبھی وائٹ کلر کا ہوتا ہے پیشاب، کبھی زرد کلر کا ہوتا ہے۔ اور آپ کو جوڑوں میں کوئی تکلیف وغیرہ تو نہیں ہوتی؟ جوڑوں میں ہے سر، میں نے پہلے بھی آپ کے پاس وزٹ کیا تھا، میری پنڈلیوں میں سوجن بن گئی تھی نا، تو میں نے تقریباً 2 مہینے دوائی کھائی تھی تو وہ ٹھیک ہو گئی تھی۔ اس کے بعد آپ کو پتہ ہے ہم عورتوں کی یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ وزٹ نہیں کرتے نا، اپنی کیئر نہیں کرتے۔ آپ کی عمر کتنی ہے، ایج کتنی میری عمر 43 ہے۔ ٹھیک ہے، اور یورین میں جلن بھی ہوتی ہے، برننگ بھی ہے آپ؟ جی، کبھی کبھار جلن بھی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ میں پہ درد رہتا ہے، مثانے میں درد تو نہیں ہوتا؟ مثانے میں سر میرا آپریشن ہوا تھا، یوٹرس ریموو کرائی تھی، اس کے بعد آگے پیچھے درد رہتا ہے میرا۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، میں آپ کو ایک میڈیسن تجویز کروں گا۔ جی بہت شکریہ کال کے لیے، آپ پروگرام دیکھتے رہیے۔ جی بالکل، جی ان کو توجا کیو پوٹنسی میں استعمال کرنی چاہیے۔ توجا، جی بالکل، توجا کیو پوٹنسی میں 10 قطرے رات کو تھوڑے سے پانی میں لینے چاہیے، اس کے ساتھ انشاءاللہ ان کا مثانہ بھی صاف ہو جائے گا اور یورین کی ان کی جو سمٹمس ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہو جائیں گے، بالکل جی۔ خیر ہم بات کر رہے تھے، ہمارے ساتھ جو پہلی کالر تھیں ان کے حوالے سے بھی بات کر رہے تھے، شیاٹیکا کے حوالے سے انہوں نے سوال شیاٹیکا کا مسئلہ بڑا عام ہے، جی ٹھیک ہے، اور اس کی وجہ جو ہے وہ بڑی کامن وجہ جو ہے وہ مہروں میں ڈسک کا بلج ہو جانا یا ڈسک کا ہرنیٹ ہو جانا، یہ اس کی 2 بڑی وجہ ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ پٹوں میں کچاؤ کی وجہ سے بھی ارکن نساء کا جو نرو ہے وہ دب جاتا ہے اور مریض کو پورے ٹانگ میں تکلیف ہوتی ہے۔ شیاٹیکا ہومیوپیتھیکلی کیوریبل ہے، ٹھیک ہے، نہ کہ ٹھیک یا بہتر ہو بلکہ کیوریبل ہے، مکمل ختم ہونے والا مرض ہے۔ صحیح، اس میں اگر آپ کا ڈسک بلج ہے تو بالکل آپریشن نہیں کروانا چاہیے، اکثر اس میں مریض آپریٹ کی طرف چلے جاتے ہیں۔ بالکل، ہم دیکھتے ہیں کہ کافی سارے مریضوں کو جب وہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں پتہ چلتا ہے کہ جی یہ مہروں کا مسئلہ ہے یا ریڑھ کی ہڈی میں کوئی پرابلم ہے تو وہ سرجری کا بتا دیتے ہیں، اور کچھ لوگوں نے سرجری کروا بھی لی کہ مطلب اس میں کہ بھئی کسی طرح یہ درد ختم ہو جائے۔ نیور کبھی بھی سرجری نہیں کروانی چاہیے، سرجری سے پہلے آپ ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ ٹرائی کریں، انشاءاللہ 90% کیسز میں ارکن نساء کی تکلیف ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ سے ٹھیک ہو جاتی ہے، اگر صحیح تشخیص ہو
ٹھیک ہے. اگر مریض آپ کو صحیح علامات دے, صحیح. موڈلٹیز دے, یعنی اس میں بعض اوقات پاؤں سن ہو جاتا ہے, بعض اوقات پاؤں میں درد نہیں ہوتا, بالکل. پورا پاؤں بھاری رہتا ہے, صحیح. بہت ساری میڈیسنس ہیں. اگر ان علامات کے مطابق صحیح دوائی مریض کو دی جائے تو مریض کو شفا ملتی ہے, مریض آپریشن سے بچ جاتا ہے. اگر ڈسک بلج ہے, مہروں میں گیپ کم ہو گیا ہے, جی. وہ بھی کیوریبل ہے. ہومیوپیتھی میں کلکیری یا فلور سے یہ سے مریض ٹھیک ہو جاتے ہیں. صحیح. بعض اوقات ڈاکٹر کہتے ہیں مریض کو نا کہ رگ پہ گوشت آ گیا ہے, وہ بھی کیوریبل ہے. مطلب جتنے بھی اس کی علامات ہیں اس کے حوالے سے جاننا بڑا ضروری ہوتا ہے کہ ظاہری سی بات ہے وجہ کیا ہے اس کے پیچھے. تو یہی بات ہم کر رہے تھے. خیر مزید بھی ہمارے ساتھ کالرز موجود ہیں, کال بھی کریں گے, ساتھ ساتھ ان چیزوں پہ بات بھی کریں گے ہم. تو پہلے ہم کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر. جی کون بات کر رہے ہیں؟ سر جی میں سعید خان بات کر رہا ہوں, ڈسٹرکٹ بیر کیمرگرہ سے. اچھا جی, کیا کہنا چاہیں گے؟ سر جی میں ڈاکٹر صاحب سے بات کرتا ہوں. جی کیجیے بات. جی جی سر السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, ویلکم فرام دیرتے مرگرہ. کیسے ہیں آپ؟ سر خیر دی سر تاسو ما یو درې څلور پنځه میاشتې مخکې تاسو ما رابطه کړې وه. جی جی او زما د معدې ایچ پایلوري پازیټیو دی او زما معده به سوځي, په معده باندې مې کله کله دړې مې, قبض مې دی, ګیس مې دی ٹھیک شو او جی. په سر مې هم دړي. دا ما ته دوه دوايانې خولې وې, نیکسومیک او پاروجینیم. جی جی هغه چې ما زه کله خورې زما معدې داسې به اور کوو که نه چې بس ما خوراک شروع کړم, ما نه مې شي چې ما به وخوړې بیا به ما باندې بلې دوایي اثر نه کوو. معده مې ډېره زیاته سوځېدل شروع شو, هغه بیا ما پرېښودې. نو ما زه ستاسو نه دا مشوره اخلم سر جي چې اوس ما ته څه نور څه دوایي ته تجویز کولی شي که نه زما د معدې ولې نه, بالکل. زه تاسو ته یو دوايي تجویز کوم, تاسو هغه ځان سره نوٹ کې ان شاء الله چې الله به شفا درکړي. او دې باندې زه خبره کوم اردو کې, نو تاسو غوږ او کړئ. سر جي زما قبض ډېر زیات دی, ګیس مې په خېټه کې راولاړېږي. بس زه اوبه ډېرې څښم, زه به 50 ګیلاسه اوبه نه ډېرې زیاتې څښم ښه جي, ښه او جي. خو زما دا داسې ګرمي مې کېږي ډېره زیاته, لکه بالکل د دې دا سینه مې نه ده, د سینې نه چپچاپېره دې نه سم اور چوتېږي او اوبه ډېرې زیاته څښم او ګرمي مې ډېره زیاته کېږي, خوله را باندې راځي. ٹھیک شو. او خوراک زه کوم, دا نه چې نه زه خوراک نه, زه وږی کېږم, زه خوراک هم کوم, هر یو شی خورم. خو زه مرچکي مسالې نه خورم, پکوړه نه خورم, پراټه نه شم خوړی, انډه نه شم خوړی, دې شیزونه زه پرهیز هم کوم. خو د هغې باوجود هم زما د معدې سوځېدل چې کوم دي هغه ښه نه شو او نه قبض زما ښه شو. خجی زه دوايان خیم دیتا. جی بہت شکریہ کال کے لیے. یہاں پہ ٹائم ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا, بریک سے واپس آئیں گے, پھر دوا کا نام بتائیں گے آپ. ویلکم بیک ناظرین. ہم گئے تھے ایک بریک پہ, اور بریک پہ جانے سے پہلے ایک کالر ہمارے ساتھ موجود تھے. پشتو میں انہوں نے بات کی اور اپنا مسئلہ بتایا ایچ پائلوری کے حوالے سے. شاید ان کا جی بالکل. سب سے پہلے تو گزارش یہ ہے کہ چونکہ یہ اردو پروگرام ہے اور اردو اسپیکنگ لوگ جو ہیں اس کو دیکھتے ہیں, تو کالرز کو چاہیے کہ وہ اردو میں ہی اس پروگرام میں بات کریں. بالکل صحیح. اور ان کا مسئلہ تھا ایچ پائلوری کے حوالے سے. کچھ عرصہ پہلے انہوں نے شاید کانٹیکٹ کیا تھا, ان کو میں نے دوائی بتائی تھی پائروجینم 200 اور نکسومی کا 30 میں. وہ دوائی لینے سے ان کو معدے میں جلن ہو جاتی تھی. تو پائروجینم ایک ایسی دوائی ہے, یہ جب آپ کے معدے میں بیکٹیریا ہو ایچ پائلوری کا, پائروجینم لینے سے وہ بیکٹیریا تھوڑا سا متاثر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اس پہ پائروجینم کا ڈائریکٹ اثر پڑتا ہے. اس کے ساتھ کچھ دوائیاں اور بھی لینا ضروری ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. ان کو معدے میں جلن ہوتی ہے, ان کو قبض کی شکایت ہوتی ہے, اور ان کو شدید قسم کی پیاس لگتی ہے. انہوں نے بتایا کہ 30-40 گلاس پانی یہ پی جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور قبض بھی ان کو رہتی ہے, معدے پہ بوجھ رہتا ہے. ان کو ہم 2 دوائیاں بتائیں گے. ایک دوائی انہوں نے لینی ہے برایونیا. جی برایونیا 200 پوٹنسی میں انہوں نے لینی ہے. دوسری دوائی انہوں نے لینی ہے ہائیڈراسٹس کیو پوٹنسی میں انہوں نے 20 قطرے صبح ناشتے سے پہلے لینے ہیں. تو پائروجینم 200, نکسومی کا 30, ہائیڈراسٹس کیو
اور تیسری جو دوائی ہے برایونیا 200، یہ ان کا مکمل نسخہ ہو گیا. اگر اس کا استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ان کو ایچ پائلوری سے چھٹکارا بھی مل جائے گا اور ان کی گیسٹرک سمٹمز جو ہیں وہ مکمل طور پہ ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ. بالکل. یہ جتنی دواؤں کے نام ڈاکٹر صاحب نے بتائے ہیں یہ پورا ایک جس طرح ڈاکٹر صاحب کی زبان کی نسخہ ہے. مطلب اکیلے دوائی کوئی بھی نہیں لینی، ساتھ لینی ہے. یہ پورا ایک کورس ہے تو اس کو آپ نے مکمل کرنا ہے. خیر ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں، مسز مبشر. جی کیا کہنا چاہیں گی؟ جی میں یہ کہنا چاہوں گی ڈاکٹر صاحب سے کہ میں یہاں اسلام آباد سے ہوں اور میں G9 مطلب میرا یہاں قریب ہی ہے. ٹھیک ہے. تو مجھے پرابلم ہے کہ میرے الٹے پاؤں میں بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے اور میرا موٹاپا کم نہیں ہو رہا، وہ بڑھ ہی رہا ہے میں جتنی بھی کوشش کروں. تو میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ ڈاکٹر صاحب مجھے ابھی اگر کوئی دوا بتا دیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو میں ان سے مطلب مل بھی سکتی ہوں، جیسے اگر وہ اپنا یہ G9 والا ایڈریس دے دیں. ٹھیک ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ دائیں پاؤں میں کیا تکلیف ہوتی ہے؟ میرے دائیں پاؤں میں میرے پاؤں کی جو آگے والا حصہ ہے نا، پنجہ جو ہوتا ہے جیسے کہا جا سکتا ہے انگلیوں کی حصہ، وہ بہت شدید درد کرتا ہے، پھر مجھ سے چلا نہیں جاتا. یہ کتنے عرصے سے؟ یہ مجھے پچھلے 5-6 ماہ سے چل رہا ہے اور مجھے شدید درد ہونا شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. میں آپ کو ایک دوائی تجویز کروں گا، اس کا نام آپ لکھ لیجئے گا اپنے پاس. جی ٹھیک ہے. جی اور مزید کچھ بتانا چاہیں گی؟ نہیں جی میں فی الحال ابھی یہی بتانا چاہوں گی، کیونکہ اگر مجھے یہ ان کا ایڈریس مل جائے نا یا G9 کا تو میں ان سے خود جا کے مل سکوں اور میں اور بھی بہت ہے. ٹھیک ہے. آپ کو میں ایڈریس آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں. آپ واٹس ایپ نمبر بھی اسکرین پہ چل رہے ہیں، وہ بھی آپ نوٹ کر لیں اور ایڈریس بھی نوٹ کر لیں. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. پروگرام آپ دیکھتے رہیں، آپ کی جو پرابلم ہے اس کا جواب ڈاکٹر صاحب دے بھی دیں گے، کیونکہ کچھ اگر میڈیسن بتانی ہو ڈاکٹر صاحب نے تو وہ ضرور بتائیں گے. لیکن ایڈریس جو ہے G9 مرکز پیراگون سینٹر غفار ہومیوپیتھک فیملی کلینک کے نام سے ڈاکٹر صاحب کا کلینک ہے. پیر منگل اور بدھ کو ڈاکٹر صاحب کلینک پہ موجود ہوتے ہیں. لیڈم پال LEDUM لیڈم پال 30 پوٹنسی میں صبح دوپہر شام لیجئے گا تو انشاءاللہ ان کے پاؤں کی جو تکلیف انہوں نے بتائی ہے یہ ان کی 1 سے 2 دن میں بہتر ہو جائے گی. بالکل جی. لیڈم پال یہ مکمل نام ہے. یہ آپ نے استعمال کرنی ہے جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہے. یہ پاؤں کا جو مسئلہ ہے اس کے لیے باقی جو مسائل ہیں وہ آپ کلینک پہ آ کے ڈسکس کر سکتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب یہ جو انہوں نے کہا کہ پنجے میں درد ہے، اس کے پیچھے کیا ریزن ہو سکتا ہے؟ اس کے پیچھے 2 وجہ ہوتی ہیں، 2 وجوہات. ایک اس میں ایک کمپلینٹ آتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں گاؤٹ. ٹھیک ہے. گاؤٹ یا گنٹیاں جس کو اردو میں کہتے ہیں. یہ یورک ایسڈ ڈپازٹ کی وجہ سے ہوتا ہے. دوسری اس میں کنڈیشن آتی ہے کہ یہ جو ہڈیاں ہیں سولز کی، ان میں بعض اوقات ایگزوسٹوسس پر آ جاتی ہے، یعنی جس طرح نوک نکل آتی ہے. ٹھیک ہے. تو جیسے ہڈی بڑھ جاتی ہے، وہ جیسے ہی آپ زمین پہ رکھ کے شدید درد ہوتا ہے اس میں. تو لیڈم پال ان دونوں کیفیات میں ان کو شفا دے گی. صحیح. مطلب کہ اس کے پیچھے 2 وجوہات ہو سکتی ہیں، یورک ایسڈ اور جو ہڈی کا بڑھ جانا ہے. یہ 2 وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن میڈیسن جو ہے وہ یہی ہے. جس طرح انہوں نے بتایا کہ موٹاپا بھی ہے نا، اکثر موٹے خواتین میں یورک ایسڈ کے علامات جو ہیں وہ ہوتے ہیں. یہ گاؤٹ کا سمٹم ہے اور یہ بڑا کامن ہوتا ہے موٹے خواتین میں. بالکل. ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ جن خواتین کا وزن زیادہ ہے، بلکہ مرد حضرات بھی جو ہے اس میں مبتلا ہوتے ہیں کہ وزن زیادہ بڑھ جاتا ہے. لیکن جب یہ پاؤں میں درد ہونا، ایڑی میں درد ہونا، پنجے میں درد ہونا یہ جب سٹارٹ ہوتا ہے تو کم سے کم، کیونکہ بہت کم لوگ ایسے ہیں جو اپنے ٹیسٹ وغیرہ کرواتے ہیں. جی بالکل. تو یہ بڑا لازمی ہوتا ہے. جی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ یورک ایسڈ اگر بلڈ سے سیرم سے چیک کروا لیں تو سیرم میں آپ کا یورک ایسڈ نارمل معلوم ہوتا ہے، لیکن وہ یورک ایسڈ جو آپ کا پچھلے عرصے میں شاید آپ کا یورک ایسڈ ریزڈ رہا ہو تو وہ یورک ایسڈ کے جو کرسٹلز ہیں نا وہ آپ کے جوڑوں میں سب سے پہلے آپ کے پنجے میں، آپ کے ٹو میں
डिपॉजिट होना शुरू हो जाते हैं। फिर आपने परहेज शुरू कर दी, पानी ज़्यादा पीना शुरू कर दिया, फिर आपने ब्लड टेस्ट करवाया, आपका यूरिक एसिड नॉर्मल रहा, लेकिन आपको जो गाउट की कंप्लेंट है वो उसी जगह रहती है। अक्सर फिर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि मेरा यूरिक एसिड जो है वो ठीक है, लेकिन फिर भी जो हाँ, तो ये जो डिपॉजिट हो जाता है ना आपके जोड़ों में फ्लूइड होता है, ठीक है, वो फ्लूइड ऐस किस्म का होता है जिसमें अगर क्रिस्टल्स डिपॉजिट हो जाए, जमा हो जाए, तो उनका निकलना फिर मुश्किल होता है। बिल्कुल जी। खैर, एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? इरशाद बात कर रहा हूँ वाकई से। जी, क्या कहना चाहेंगे? मेरी जहन से बोझ रहते हैं डॉक्टर साहब को ये बताने, और पेट भी मतलब मेरा खराब रहता है, वो उस पर नहीं रहता, कब्ज रहती थी आती तो ठीक है, लेकिन जहन पे बोझ रहता है। जहन पे बोझ रहता है, पेट भी जो है खराब रहता है, ये प्रॉब्लम ठीक है अभी, मतलब पहले कब्ज होती थी, अभी तो ठीक है, मतलब कि लेकिन पेट भी बोझ रहता है। ठीक है, और कुछ बताना चाहेंगे, इलामात वगैरह? नहीं, बस यही है। ठीक है, आप प्रोग्राम देखते रहिए, डॉक्टर साहब आपको जवाब देते हैं, मेडिसिन का नाम भी बताएंगे। हाँ जी, क्या इनका जी, इनका कहा कि जहन पे ज़्यादा बोझ रहता है और जो पेट है वो कभी कभी जो है वो ख़राब भी रहता है। मेरे ख्याल से इनको थोड़ा डिप्रेशन का वो होगा, जिसकी वजह, क्योंकि अक्सर कहते हैं ना कि जो दिमाग है अगर उसमें कुछ प्रॉब्लम होता है या आपको हिसाबी जो है दबाव का शिकार हैं तो उसका असर आपके मैदे पे भी आता है। ये एक कंडीशन होती है जिसको हम कहते हैं इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, ठीक है। हमारा दिमाग और हमारा जो मैदे निज़ाम इंहिज़ाम है ये आपस में जुड़े हुए हैं। तो IBS एक ऐसी कंडीशन है जिसमें पेट बाज़-औक़ात ख़राब हो जाता है, बाज़-औक़ात बिल्कुल ठीक हो जाता है, बाज़-औक़ात कब्ज़ हो जाती है, और इसका डायरेक्ट असर पड़ता है आपके असाब पे। आप थोड़े से डिप्रेस्ड फील करते हैं, आपकी मोटिवेशन थोड़ी कम होती है। तो इनको जो दवाई हम एडवाइस करेंगे नक्सवमी का जी, नक्सवमी का 30 पोटेंसी में रोज़ाना सुबह नहार पेट इनको एक खुराक लेनी चाहिए। इसके साथ इनका निज़ाम इंहिज़ाम बिल्कुल ठीक रहेगा और इनको स्ट्रेस या सर पे बोझ उस वजह से नहीं होगा। बिल्कुल जी, जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि हमारे दिमाग का और मैदे का जो कनेक्शन है वो एक है, और जब आपके साबी दबाव का आप शिकार होंगे तो आपका मैदा डिस्टर्ब होगा, और अगर आपका मैदा डिस्टर्ब है तो आप जहनी दबाव का शिकार होंगे। जी बिल्कुल, तो ये बिल्कुल हमारे गट को सेकंड ब्रेन ऑफ द ह्यूमन बॉडी भी कहते हैं, ठीक है, मेडिकल दूसरा दिमाग जो है वो। हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी। खैर, एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? मैं बोल रही हूँ, मेरा बुखार का मसला है, ये बुखार मेरा ख़त्म नहीं हो रहा जिस्म से, और दूसरी ये है कि कब्ज़ भी मुझे रहती है, तो बुखार बिल्कुल ख़त्म नहीं होता ना, मुंह मेरा सूख जाता है बार बार, दिमाग के ऊपर बोझ भी होता है। अच्छा, बुखार की वजह आपने मालूम की, क्या वजह है? टेस्ट वगैरह मैंने करवाए हैं, मेरे टेस्ट क्लियर हैं। टेस्ट क्लियर है, ठीक है, ठीक है, सही। तो और इसके अलावा कोई इलामात वगैरह होती हैं? नहीं जी, बस सिर्फ जो है ना जहन पे बोझ रहता है, सुबह उठती हूँ ना, मतलब नींद मुझे नहीं आती ना। सही, नींद नहीं आती? नींद मेरी पूरी नहीं होती ना। अच्छा, नींद की बहुत ज्यादा कमी है ना, बस आधा घंटा सोती हूँ रात को, तो फिर आंख मेरी खुल जाती है ना, बार बार आंख खुल जाती है। सही, यानी आपका साबी जो है मसला है, जहाँ तक, क्योंकि मज़ीद डॉक्टर साहब आपको बताएंगे, आप प्रोग्राम देखती रहिए, अगर कोई मेडिसिन है तो फिर डॉक्टर साहब आपको उसका नाम बताएंगे, वो आप नोट कर लीजिए। बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। नामालूम बुखार है इनको जी, और इनको जो है कि नींद जो है नहीं होती, 1 घंटे की नींद करती हैं। देखिए, जब आपके जिस्म में बुखार की कैफियत चल रही होती है उस वजह से भी आपकी नींद डिस्टर्ब होती है, बेचैन रहते हैं आप, और अक्सर नींद में डीप स्लीप में आपकी आंख खुल जाती है, आपके पैरों में बेचैनी पाई जाती है। नामालूम बुखार के लिए चाइना सल्फ ये बुखार के लिए मेडिसिन जी, चाइना सल्फ 30 पोटेंसी में सुबह और शाम
1 महीने तक रेगुलर लीजिएगा तो इससे इंशाल्लाह इनके जो बुखार की कैफियत है वो ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह। और जिस तरह हम बात कर रहे थे कि नींद, क्योंकि पहले ये कहा जाता था कि जी 7 घंटे 8 घंटे की नींद जो है, लेकिन अच्छी नींद जो है वो आप अगर 3-4 घंटे भी कर लें, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, क्वालिटी नींद जो 4 है घंटे आपकी, नींद भी काफ़ी है, डीप स्लीप जिसे कहते हैं, 4 घंटे के लिए भी काफ़ी। डीप स्लीप होती है जब आपके जिस्म से रूह निकल के कहीं चला जाता है। बिल्कुल जी। तो ये बड़ा ज़रूरी है। हम देखते हैं कि काफ़ी सारे लोग इस चीज़ में भी मुब्तला हैं कि नींद नहीं आती, नींद की कमी है बहुत ज़्यादा। लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस का भी शिकार होते हैं, लोगों के दिमाग जो है वो हाइपर एक्टिव होते हैं, यानी आज भी पूरा दिन काम कर लिया, कल ये काम करना है, उसके बारे में सोच सोच के दिमाग ओवर एक्टिव हो जाता है और वो भी आपको गहरे नींद में जाने से रोकता है। बिल्कुल, ये जो सोच होती है, आपकी ख्यालात होते हैं, ये आपकी नींद को जो है डिस्टर्ब करते हैं। कोशिश किया कीजिए कि जो आज का काम है, आज अगर आपने जिम्मेदारियां पूरी कर ली हैं, पहले तो यही जिम्मेदारी है कि आप वो जिम्मेदारियां पूरी कर लें आज के दिन में, ताकि कल के लिए आप कुछ छोड़े ना कि आपको उस पर सोचना पड़े। लेकिन सोचने से फिर कोई काम नहीं होता, सोचना सिर्फ सोचना ही होता है, तो सोचने से थोड़ा परहेज़ करें ताकि आपकी नींद अच्छी हो जाए। खैर, एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, असद बोल रहा हूँ पिंडी से। जी, क्या कहना चाहेंगे? मैं जब सोता हूँ ना, सोने से जो है ना चरपाई पे लेटता हूँ तो 1 घंटे के बाद जो है ना पाँव के जो है ना तले जलने शुरू हो जाते हैं। ठीक है, आपको शुगर है? नहीं, शुगर बाकी टेस्ट ठीक है, तो जो ही उठ के बैठता हूँ तो ठीक हो जाती है। शुगर आप दवाई ले रहे हैं शुगर की? नहीं, शुगर तो नहीं है, बाकी शुगर नहीं है। चेक करवाया है आपने? जी जी। ठीक हो गया, ठीक हो गया। और दिन के वक्त भी आपके पैरों में जलन की कैफियत होती है? नहीं नहीं नहीं, सिर्फ रात को होती है? जी जी। ठीक हो गया, ठीक हो गया। और गर्मी सर्दी में एक जैसी कैफियत होती है या सर्दी में तकलीफ और भी ज़्यादा बढ़ जाती है? एक जैसी होती है। एक ही होती है, ठीक है। दवाई का नाम नोट कीजिएगा अपने साथ। जी, बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। प्रोग्राम आप देखते रहिए, डॉक्टर साहब दवा का नाम बताते हैं। हाँ, ये सल्फर 200 में रात को सोने से पहले इनको 1 डोज लेनी चाहिए, 1 हफ्ते के लिए लेनी चाहिए। सल्फर 200 पोटेंसी में। जी बिल्कुल, ये सिम्टोमेटिक मेडिसिन है, इंशाल्लाह इसके साथ इनकी तकलीफ जो है वो बेहतर हो जाएगी। पाँव के तलवे जलना या पाँव जो जलन महसूस होती है, अक्सर हम देखते हैं कि काफ़ी सारे लोग इस चीज़ की शिकायत कर रहे होते हैं, हालांकि उनको शुगर नहीं भी होता। तो इसके पीछे क्या वजह हो सकती है? इसके पीछे आपके खून की गर्माइश, आपकी जिगर की गर्माइश भी इसकी वजह होती है। आपके मैदे की जो गैस्ट्रिक कंप्लेंट्स है, फ्लटूरेंस, ये जी आपके मैदे में गैस बहुत ज़्यादा बनती है, उसकी वजह से भी ये अलामत है। अक्सर लोग जो है ना रात को खाना खा के तो डायरेक्ट लेट जाते हैं, हालांकि ये अच्छी चीज़ नहीं है। बिल्कुल, खाना खाने के बाद कम से कम 1 घंटा तो नहीं सोना चाहिए, ठीक है। सोने से कम से कम 1-1.5 घंटा पहले आप खाना खाएं और उसके बाद थोड़ी चहलकदमी करें ताकि वो डाइजेशन आपकी हो, उसके बाद आप बेड पे चले जाएं। सही। ये जो बात कर रहे हैं हम, जाहिर सी बात है काफ़ी सारे लोग जो हैं वो अपना टेस्ट भी करवाते हैं तो वो भी क्लियर आता है, लेकिन देखिए अब कहाँ पे गलती हो रही है, हमारे खाने पीने की जो टाइम है उसमें। खाना वक्त पे खाना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि ये हमारा जो मैदा है, हम खा के एकदम फिर सो जाते हैं, तो फिर यही कुछ होना है। तो थोड़ा सा जो है, जिस तरह डॉक्टर साहब ने बताया, सोने से 1 घंटा 1.5 पहले जो है आप खाना खा लें, उसके बाद थोड़ी सी चहलकदमी करें, उसके बाद आपने सोना है। हाँ, अगर टेस्ट करवाना चाहें तो लिपिड प्रोफाइल अपना चेक करवा लेना चाहिए अलॉन्ग विद यूरिक एसिड ना, ताकि कोलेस्ट्रॉल वगैरह भी इनको मालूम हो कि आया कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा तो नहीं। बाज़ औक़ात कोलेस्ट्रॉल के ज़्यादा होने की वजह से भी ऐसी कैफियत, पाँव के तलवे जो हैं उनमें जलन होती है। बिल्कुल, जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे कि यूरिक एसिड बढ़ जाना, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाना, ये चीज़ें क्योंकि टेस्ट जो हैं ये इनके लाजमी होते हैं, ताकि आपको पता हो कि आप के जिस्म में किस चीज़ की ज़्यादती हो रही है जिसकी वजह से ये अलामात ज़ाहिर हो रही हैं। हम तो देखते हैं काफ़ी सारे लोग जो हैं कि वो सेल्फ मेडिकेशन जो है वो घर पे कर रहे होते हैं, पता नहीं होता उनको कि इसके पीछे कौन सी जो बीमारी है वो बढ़ रही है। अब जैसे हम यूरिक एसिड की बात करें तो जैसे डॉक्टर साहब ने पहले भी कहा कि इससे हार्ट, किडनी,
آپ کے جو لنگس ہیں, پھیپھڑے ہیں, ان کو بھی متاثر کرتا ہے, جوڑوں کو متاثر کرتا ہے. تو بجائے اس کے کہ آپ بعد میں اتنا پیسہ خرچ کریں, وقت وہ کریں, تو ٹائم سے اگر اس کا علاج کر لیں, تشخیص کر لیں, تو وہ آسانی ہو جاتی ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. جی, پہلے ہم بریک لے لیتے ہیں, پھر ہم جو ہمارے کالر ہیں ہم ان کی بات بھی سنیں گے, لیکن ٹائم ہو گیا یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک کا. ویلکم بیک ناظرین, ہم گئے تھے ایک بریک پہ جانے سے پہلے کچھ کالرز ہمارے ساتھ تھے, ان کی بیماری پہ بھی ہم تفصیلاً بات کرتے ہیں تاکہ تھوڑی بہت بیماریوں کے حوالے سے آپ کو معلومات ہوں, اور آپ بھی کال کر سکتے ہیں لائیو پروگرام میں. کال کے ذریعے آپ کا کوئی بھی طبی مسئلہ ہے آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. جو لوگ وزٹ کرنا چاہتے ہیں, نزدیک ترین علاقوں میں رہائش پذیر ہیں, وہ ڈاکٹر صاحب کے کلینک بھی وزٹ کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کا کلینک G9 مرکز پیراگون سینٹر میں غفار ہومیوپیتھی فیملی کلینک کے نام سے موجود ہے, اور ڈاکٹر صاحب پیر منگل بدھ کو اسلام آباد کلینک پہ موجود ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جمعرات کو ثوابی میں, جمعرات کو پشاور میں, جمعے کو ثوابی میں, اور اتوار کو جو ہے سوات میں مریضوں کو ٹائم دیتے ہیں. تو جو قریبی جو رہنے والے لوگ ہیں, رہائشی ہیں, ان کے لیے آسان ہو جاتا ہے کہ خود جا کے وزٹ کر کے تفصیلاً جو ہے, ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ مریض کا اپنی بیماری کے حوالے سے تفصیلاً جاننا, سمٹمز جو ہوتے ہیں, علامات جو ہوتی ہیں, وہ ڈاکٹر سے ڈسکس کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. ہاں بالکل بالکل, مریض کا حق بھی ہے نا اس کا, جس طرح ہم نے پہلے بھی بتایا کہ نہ اس کا صرف اخلاقی رائٹ ہے بلکہ قانونی حق بھی ہے اس کا. ٹھیک ہے, قانون اس کو حق دیتا ہے کہ اس کو اپنے مرض کے حوالے سے تفصیلاً سمجھایا جائے. ان کو جو دوائی دی جا رہی ہے, ان دوائی کے پروز اینڈ کانسیکوینسز بھی ان کو بتانے چاہیے. بالکل. خیر, ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو. جی وعلیکم السلام. جی, کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں بلقیس بات کر رہی ہوں کوئٹہ سے. جی, کیا کہنا چاہیں گی؟ جی ڈاکٹر صاحب سے بات کروائیں میری. جی جی کیجیے بات. جی ڈاکٹر صاحب, مجھے یہ بتانی ہے آپ کو کہ میری جو بہن ہے وہ جو ہے نا سردیوں میں اسے بخار ہوا تھا اور زکام بھی ہوا تھا. تو محلے کے چھوٹے ڈاکٹر کے پاس وہ گئی تھی, اس کو جو ہے نا وہ ڈرپ لگایا ڈاکٹر نے. اس کے بعد سے جو ہے نا اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے, مطلب بے چینی ہوتی ہے اسے. پھر ایک بڑے ڈاکٹر کے پاس اسے لے کر گئے, انہوں نے کہا کہ ایکسرا کروایا, انہوں نے کہا ہے کہ نزلے کا جو زکام ہے وہ جم گیا, اسی وجہ سے یہی مسئلہ ہے آپ کے پاس. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ 3 مہینے پہلے میرے بارے میں, میرے بھائی نے آپ کو مطلب بواسیر کے بارے میں کہا تھا, مجھے خونی بواسیر ہے, تو آپ نے مجھے دوا جو ہے نا تجویز کیا تھا ایمامیلک اور سلفر. یہ میں نے پاکستانی, ایک جرمنی والے میں تھی اور دوسری پاکستانی میں تھی. میں نے جو ہے نا پاکستانی لے لی. وہ ابھی 3 مہینے کا کورس مکمل ہو گیا ہے, لیکن پہلے سے ماشاءاللہ سے میں بہتر فیل کر رہی ہوں, لیکن پھر بھی مکمل نجات نہیں ملی مجھے. تو اب اس بار میں ان دواؤں کو جرمنی والے میں لے لوں یا آپ مجھے کوئی اور دوا کا نام بتائیں گے؟ ہاں, جرمنی والی ٹھیک رہتی ہے, اور میں آپ کو ایک دوائی ساتھ میں اور بھی تجویز کروں گا, تو انشاءاللہ آپ کی شفا مکمل ہو جائے گی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جی بہت شکریہ کال کے لیے. آپ پروگرام دیکھتی رہیے, ڈاکٹر صاحب بتاتے ہیں دوا کا نام بھی. ہاں جی, یہ جو میڈیسنس ہیں نا, ہم خود بھی ہمارے پریکٹس میں بھی جو جرمنی کی میڈیسنس ہے, ویلمر شوابے کی یا ڈاکٹر ریکویک کی, ان کا استعمال, ہمارا بھروسہ بھی ان پہ ہے, وہ ہمیں مایوس نہیں کرتی. ٹھیک ہے, تو ہومیوپیتھک میڈیسنس جو بھی آپ لیں, جو ہم بتاتے ہیں, یہ آپ جرمنی کی لیجیے گا. ٹھیک ہے, جرمنی کی لیں گے تو ہی ہم ذمہ وار ہیں, لیکن اگر آپ پاکستانی لیں گے اس کی کوئی گارنٹی نہیں کہ آیا اس میں جو میڈیسنس ہے اس کا معیار کیسا ہے, اس کا افیکٹونیس کیسی ہے. ان کو ساتھ میں ایسکولس ہپ بھی لینی چاہیے. ایسکولس ہپ کیو پوٹنسی میں بھی لینی چاہیے ہیمامیلس کے ساتھ ساتھ, تو انشاءاللہ ان کی تکلیف اور بھی بہتر ہو جائے گی. صحیح. جی بالکل, یہ میڈیسن بھی لینی ہے. اور ان کی جو سسٹر کا مسئلہ ہے, جی بالکل, ان کو ٹیمپریچر ہوا اور ڈاکٹر نے ان کو ڈرپ وغیرہ کوئی لگایا, اس کے بعد جی بالکل, ان کو کوئی ریئیکشن وغیرہ ہو گیا, ایسی کنڈیشن میں ان کو دیکھنا ضروری ہے. مجھے ان کی بہن کا جو انہوں نے مسئلہ بتایا, مجھے صحیح طریقے سے
समझ भी नहीं आया कि उनका क्या रिएक्शन हुआ, क्या मसला पेश आया। इनको चाहिए कि व्हाट्सएप पे कांटेक्ट बिल्कुल, करें। कोयटा से कॉल थी और इतने दूर से जाहिर सी बात है आप विजिट भी नहीं कर सकते, तो व्हाट्सएप नंबर जो हैं वो स्क्रीन पे चल रहे हैं, वो आप नोट कर लें और आपकी सिस्टर का जो भी मसला है वो तफसीलन थोड़ा सा आप बयान कर दीजिएगा। आप मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप नंबर पे। खैर कॉल तो हमने आपकी अटेंड की है, बाज़ औक़ात जो आवाज़ होती है हम तक प्रॉपर पहुंच नहीं पा रही होती, कुछ चीज़ें समझ आती हैं और कुछ नहीं भी आ रही होती। हाँ जी, कुछ सवाल हमने भी पूछने होते हैं। बिल्कुल इस तरह है ना कि जब आप कोई इमरजेंसी लेके हॉस्पिटल जाते हैं या किसी प्राइवेट क्लिनिक में जाते हैं, वो क्या करते हैं पता है आपको? वो इंजेक्शन उठाते हैं और टक करके उससे सर तोड़ के उसमें खींच के आपको लगा देते हैं, ठीक है। उसका नतीजा बाज़ औक़ात रिएक्शन में नज़र आता है। बिल्कुल, हम यही देख रहे होते हैं कि बाज़ औक़ात इमरजेंसी में आप जाते हैं, अचानक से कुछ या तो बुखार में कई लोगों को मैंने देखा वो ड्रिप लगी तो जी फालिज हो गया, ये हुआ तो फालिज हो गया। मेरे तो तजुर्बे में बहुत सारे ऐसे केसेस आए हैं जो थोड़ी सी बुखार की कंप्लेंट अस्पताल लेके गया है, उसको इंजेक्शन लगा, वो वहीं पे फोत हो गया ना। एक केस मेरे पास था, किडनीज का केस था, छोटा बच्चा था सवात में ना, तो उसके किडनीज बड़े कमज़ोर थे, मैंने दवाई उनको दी, वो ठीक हो गया था। उसके RFTs जो थे वो भी बिल्कुल नॉर्मल में आ गए थे, क्रेटिनिन वगैरह। उनको उस बच्चे को बुखार हो गया था, बुखार में वो हॉस्पिटल लेके गए, हॉस्पिटल में उसको कोई इंजेक्शन लगाया और बेचारा जो है वो फोत हो गया ना। तो बड़ी अफसोस भी हो जाती है। देखिए कीमती जान, एक इंसानी जान बड़ी कीमती होती है। तो ये जो है ये माल प्रैक्टिस है और ये माल प्रैक्टिस डॉक्टर को नहीं करनी चाहिए। मरीज़ आया है, कंप्लेंट सुने, तशखीस करें, मालूम करे कि आया किसी दवाई से उनको एलर्जी। अक्सर पेशेंट बता देते हैं कि मैं पैराडोल लेती हूँ मुझे द्रप्पण निकल आते हैं, मैं फलाना गोली लेती हूँ मुझे खारिश हो जाती है, मैं फलाना गोली लेती हूँ मुझे उल्टियाँ आना शुरू, सर में रिएक्शन होते हैं, ठीक है। हर इंसान का इम्यून सिस्टम एक जैसा नहीं होता। शायद एक मरीज़ पैराडोल सह सके, शायद दूसरा मरीज़ पैराडोल नहीं सह सके, ठीक है। तो हर मरीज़ का इम्यून सिस्टम डिफरेंट तरीके से रिएक्ट करता है, तो उनके इम्यून सिस्टम को आप कंसिडर करें, उस मुताबिक अगर दवाई दी जाए इमरजेंसी की सिचुएशन में तो मरीज़ को शिफा मिल जाती है बजाय कि उसकी जान ली जाए। ये नेग्लिजेंस है, ठीक है, ये मेडिसिनल नेग्लिजेंस है। बाहर दुनिया में, यूरोपीय दुनिया में आप केस कर सकते हैं ऐसे डॉक्टर पे और इस नेग्लिजेंस के तहत डॉक्टर को सज़ा मिल सकती है। इसमें डॉक्टर का लाइसेंस जो है वो कैंसिल किया जा सकता है। मैं भी बड़ा ख्वाहिशमंद हूँ कि हमारे मुल्क में भी मेडिसिन के कोर्ट्स, अदालत जो है वो बने, ताकि अगर कोई मरीज़ है जिसको एतराज़ है अपने डॉक्टर पे, वो जाके एक लेजिटिमेट अपना हक जो है, अपना केस जो है वो कर सके, ताकि डॉक्टर्स भी मुहतात रहे, डॉक्टर सही तरीके से इलाज भी करें। बिल्कुल जी। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मैम। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? मैं तैयबा बात कर रही हूँ हरीपुर से। जी, क्या कहना चाहेंगी? मुझे डॉक्टर साहब से बात करनी है। जी कीजिए बात। मेरी एज है ना 21-22 साल और मेरा वेट बहुत कम है और मैं कमज़ोर भी बहुत ज़्यादा और मेरा कद हाइटेड है। ठीक है, ठीक है। और खुराक आपकी कैसी है? वो खुराक बस भूख लगती है तो खाना खा लेती हूँ और कभी लगती है कभी नहीं लगती है। ठीक है। और आपको मैदे में कोई तकलीफ तो नहीं है? नहीं नहीं। ठीक है, मैं आपको 2 मेडिसिन तजवीज़ करूंगा। अगर वो 2 मेडिसिन आप लेंगी इंशाल्लाह आपकी हेल्थ बेहतर हो जाएगी, आपकी जसामत आपके हाइट के मुताबिक नज़र आएगी इंशाल्लाह। जी ओके, थैंक यू सर। बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। आप प्रोग्राम देखते रहिए, डॉक्टर साहब आपको जवाब देते हैं, दवा का नाम भी ये अक्सर ख़वातीन या मर्द हजरात, उनकी हाइट अगर बहुत ज़्यादा लंबी हो जाए और बहुत दुबले पतले हो तो फिर थोड़ा प्रेजेंस उनकी अच्छी नहीं नज़र आती है ना। तो इसमें आयुडियम 30 में इनको लेनी चाहिए। आयुडियम IOD, ठीक है, आयुडियम 30 पोटेंसी में सुबह और शाम। और दूसरी दवाई है अल्फा
अल्फा जी, अल्फा क्यू पोटेंसी में 20 कतरे सुबह, 20 कतरे दोपहर, 20 कतरे शाम को खाने के बाद, ये एक टॉनिक है। सही। ठीक है, इसको ज़्यादा मिकदार में ले सकते हैं। 20-20 कतरे 2 टाइम ले खाने के बाद तो इंशाल्लाह 1 महीने 2 में देखेंगे कि इनकी सेहत बेहतर हो जाएगी। बिल्कुल जी, जहाँ पे हम दुबले पतले होने की बात कह रहे हैं वहीं पे मोटापे पे भी बात होती है, लेकिन ये होता है वक्त के साथ साथ जो है, जैसे हमारे यंगस्टर्स हैं उनकी कोशिश होती है कि हम दुबले पतले ना रहें, ये मोटापे से तो ये दुबला पतला रहना अच्छा बेहतर होता है। बिल्कुल, वक्त के साथ साथ आपकी जिसामत जो है वो बढ़ती रहती है। खैर जी, आज प्रोग्राम में कोशिश हमने यही की कि कुछ मालूमाती जो चीज़ें हैं आप तक पहुँचे बीमारियों के हवाले से। अगर कोई बात रह गई हो तो व्हाट्सएप नंबर्स का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में फिर किसी एक और टॉपिक के साथ हम हाजिर होंगे, कुछ बीमारियों के हवाले से बातचीत भी करेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।